ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ آج کی یہ پروقار محفل پاک حافظ محمد طاہر سیفی صاحب نے اور فیاض صاحب نے سجائی اور ہم سب اس میں شریک ہوئے۔ اللہ ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ قدس میں منظور اور مقبول فرمائے۔ چند لمحوں کی محفل ہے اور ان چند لمحوں کی محفل میں میں ایک ہی بات کروں گا، ایک حدیث معنی اور اس کے بعد ایک چھوٹا سا ساتھ واقعہ پیش کروں گا۔ میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا المصائب کثیرۃ المصائب کثیرۃ اعظم المصائب ذہاب الوقت بلا فائدہ۔ انسان کو جب سے پیدا ہوا ہے بڑی تکلیفوں کا سامنا ہے، جب سے اس کی پیدائش ہوئی ہے بڑی مصیبتوں کا سامنا ہے، جب سے اس دنیا میں آیا ہے آفتوں کے اندر گرا ہوا ہے، لیکن سب سے بڑی جو انسان کو آفت نے دبوچا ہوا ہے اور مصیبت نے دبوچا ہے وہ ہے ذہاب الوقت۔ انسان اپنا ٹائم ضائع کر رہا ہے۔ کیا کر رہا ہے جناب؟ انسان اپنا ٹائم وقت ضائع کر رہا ہے۔ بزرگوں نے صوفی شاعر نے بھی خوب کیا فرمایا، دنیا تے آیا سے لال خریدنے نو ڈھیر ہنگ اجوین دلا بیٹھو۔ کہ آج انسان دکان کی فکر ہے، کاروبار کی بھی ہے، گھر کی بھی فکر ہے، امتحان میں پاس ہونا ہے اس کی بھی فکر ہے، اولاد کو پڑھانا ہے اور بیرون ملک جانا ہے یہ بھی فکر ہے۔ اگر فکر نہیں رہی، سب وقت ہر چیز کے لیے نکل رہا ہے، اگر دوستو ٹائم نکل نہیں رہا وہ اللہ کے دین کے لیے۔ پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کے دین کے لیے وقت نہیں نکالا اس کا ٹائم ضائع ہو رہا، وقت اس کا ضائع ہو رہا۔ مومن کے پاس سب سے قیمتی چیز اس کا وقت ہے، سب سے، کیوں کہ جس وقت جنت میں اللہ بندے کو بھیجیں گے اور دیکھے گا نا نظارے خوب مزے اور بڑا کچھ کرم رب کا جب دیکھے گا تو اللہ پوچھیں گے دیکھا سب کچھ؟ کہا جی دیکھا۔ آیا مزہ؟ رب موجہ لگ گئی۔ کیا مانگتا ہے؟ کوئی خواہش ہے؟ کہا ہاں ایک خواہش ہے۔ کیا خواہش ہے؟ اللہ دنیا میں پھر بھیج، دنیا میں دوبارہ بھیج۔
कहा क्या करोगे? कहा रब दुनिया में जाके फिर जब दोबारा जाऊंगा, जितना टाइम जाय किया करता था ना, अब एक लम्हा भी जाय नहीं करूंगा, तेरी याद में, तेरी बंदगी में लगा दूंगा। सुभान अल्लाह। जो चौराहों में, चौकों में, फट्टों पर बैठ के चाय के फट्टे पे टीवी लगा के सारा दिन वो रात गुजर गई, और इसी तरह वक्त जाय होता जा रहा है, पता ही नहीं किया। 60 साल जिंदगी है हमारे दामन में, अगर झांक कर देखें 50 साल की जिंदगी है, अगर दामन में झांक कर देखे तो सारी रातें टीवी पर तो गुजरती नजर आएंगी, कभी मस्जिद में रात गुजरी नजर नहीं आएगी, कभी खुदा की याद में गुजरी रात नजर नहीं आएगी, कभी खुदा के दिन में एक दिन गुजरा नजर नहीं आएगा। फिर पूछो, बताओ रब ने तुझे इसलिए दुनिया में भेजा था? रब तो फरमाते हैं, आज हाफिज साहब ने होटल खोला है, इस होटल का मकसद है कि अपने बच्चों के रिज्क कमाया जाए। स्पीकर का मकसद है कि आप लोगों तक आवाज पहुंचाए। अगर स्पीकर आवाज नहीं पहुंचाता, ये बेकार है, किसी काम का नहीं। होटल से खाना ना मिले तो किस काम का होटल? जिस स्पीकर से आवाज ना आए, किस काम का स्पीकर? रब ने हर चीज को एक मकसद के लिए बनाया। इंसान का भी एक मकसद है। वो मकसद क्या है? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह फरमाते हैं, ऐ बंदे, तुझे दुनिया में एक मकसद देकर भेजा है। वो मकसद क्या है? वो मकसद है रब की बंदगी, ताबेदारी, उसको दुनिया में याद करना। जब मलकल मौत सिराने पर खड़ा हो और रूह परवाज कर रही हो, जा रही हो, और कफ़स उमसरी से परवाज करने लगे रूह, हिम्मत करो नौजवानों, कश्ती भंवर से निकले, ऐसा ना हो कि रोता हुआ बुलबुल चमन से निकले। ये ना हो कि हमारी रूह बुलबुल जब परवाज करे तो कहे, अल्लाह कैसे जालिम के जो है ना सीने में रखा था, कैसे जालिम के जिस्म में रखा था, जाय कर दिया है। बल्कि हो तो यूं, जब परवाज करने लगे रूह तो वजद में जाती हुई कहे, मालिक तुमने किसी मर्द के सीने में रखा था, मर्द की जान में रखा था। आज आओ, आज मर्द हम समझते किसको है? मर्द वो है जो अपनी जवानी को खुदा की याद पर लगाए। मर्द वो जवानी ऐसे नहीं है, 1000 बूढ़ी को तौबा, बूढ़े बंदों की तौबा से एक जवान की तौबा अफजल है। 1000 बूढ़ा मस्जिद में नजर आए, एक जवान मस्जिद में नजर आए। जवान मस्जिद में नजर आने वाला 1000 बूढ़ों से अफजल है। क्यों? कि दुनिया में मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, जवानी में इबादत का मजा ही कुछ और है। क्यों? जिस वक्त बंदा बूढ़ा हो जाता है, जब रुकू में जाता है हाय, उठता है ओए, जब सजदे में जाता है मुख्तलिफ आवाजें होती हैं, कहीं दर्द, कभी सर में दर्द, कभी मोरों में दर्द, कभी टखनों में, कभी घुटनों में, कभी कहाँ कहाँ दर्द होता है। वो जब दर्द होता है, तकलीफ हो, बुखार में नमाज पढ़ जाए तो इतना मजा नहीं है। जब नमाज पढ़ी जाती है सेहत में, तो फिर उस नमाज का और मजा होता है। जवानी में ऐसे कोई बीमारी नहीं होती, जवानी में ऐसी कोई तकलीफ नहीं होती। जब कोई बंदा नमाज पढ़ता, बूढ़ा बंदा कहाँ जाएगा बोलो? पता है कब्र च मेरी लत्ता ने मैं कितने जाना है। वो बूढ़ा भी खुश नसीब जिसको इबादत का ज़ौक़ मिल गया। सुभान अल्लाह। लेकिन असल मजा जवानों के लिए है। जो जवानियां ऐसे ज़ाय हो रही हैं, मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को 7 ऐसे बंदे होंगे जिनको अल्लाह अर्श का साया देंगे। किसका साया देंगे? अर्श के साये में उसको जगह देंगे, इज्जत देंगे, प्रोटोकॉल देंगे। उन 7 में से एक वो बंदा होगा जो जवानी में तौबा करके अल्लाह के रास्ते पर चल रहा है। सुभान अल्लाह। जवानी में तौबा करके अल्लाह के रास्ते पर चल रहा वो बंदा। दीन बड़ा आसान है। आज हम कहते हैं दीन मुश्किल है जी, क्या करें, दीन बड़ा मुश्किल है। दाढ़ी शरीफ रखना मुश्किल है, अमामा सजाना मुश्किल है, नमाज पढ़ना बड़ी मुश्किल है, हलाल खाना बड़ा मुश्किल है, फला काम बड़ी मुश्किल है।
میں چند باتیں کہوں گا, آپ نے میرا ساتھ دینا ہے. آپ نے کہنا ہے, میں نے آگے الفاظ کہنے ہیں. ایک جوان بھی سن رہے, کیا جب ہم نماز کو جا رہے ہوتے ہمارے اوپر کوئی گندگی پھینکتا ہے؟ نہیں. جب ہم نماز کو جا رہے ہوتے ہمارے راستے میں کوئی کانٹے بچھاتا ہے؟ جب ہم نماز کو جا رہے اور نماز پڑھ رہے ہوتے ہمارے اوپر اونٹ کی اوجڑیاں رکھی جاتی ہیں؟ جب ہم نماز پڑھنے جا رہے ہوتے راستے میں ہمارا گاؤں لگا کے کوئی خنجر مار دیتا ہے, گردنیں اتار دیتا ہے؟ اسلام کے قبول کرنے پر کوئی ہم سے ہمارے بچے کھینچ کے کہتا ہے یا اسلام یا پھر یہ بچے, تو کیا ہمیں ایسا ہوتا ہے؟ مسجد جانے میں کبھی کسی نے کوئی کہا ہے کہ تو مسجد چلا گیا تیری جائیداد گئی, ہر چیز گئی, کہا ہے؟ پھر دین کیسا مشکل ہے. جو نماز کو جا رہے تھے کانٹے بچھائے جا رہے تھے, پھر بھی صحابہ نے فرمایا نانا جو چیز چاہے کرو, ہم مسجد کو نہیں چھوڑیں گے. مسجد اور اللہ کے راستے پر چل رہے تھے, گردنیں کاٹی جا رہی تھی, کہ اللہ کا راستہ نہیں چھوڑیں گے. نماز سرکار پڑھ رہے ہیں, گلے میں رسا ڈال دیا جاتا ہے, کھینچا جاتا ہے. سرکار نماز پڑھ رہے ہیں, دو جہاں کے والی اوجڑیاں رکھ دی جاتی ہے. سرکار نماز تبلیغ کر رہے. آج میں آیا, میرے لیے گلے میں ہاتھ ڈالے گئے, میں آیا مجھے کرسی پر بٹھایا گیا, عزت دی گئی, پروٹوکول دیا گیا. کیوں؟ اسی لیے, اس دین پر چلنے کے لیے. میں دین پر چلا, اللہ کے راستے پر چلا. آپ دونوں کے دلوں میں تھوڑی محبت تھی, اسی محبت کو آپ نے سامنے رکھا. آج دین پر پھر کیسا مشکل ہے آج دین. آج لوگ کہتے ہیں دین پر چلنا مشکل ہے. ہاں, جنہوں نے اپنے بچے چھوٹے چھوٹے, 7 ایک عورت کے بچے ہیں, ایک عورت کے 7 بچے, ایک بچے کو وہ گرا بنایا ہوا ہے, تیلاب بلکہ وہ کیا کہتے ہیں اس کو, تیل گرم کیا ہوا ہے, اور تیل گرم کر کے کڑھا چڑھایا ہوا ہے. عورت کو کہا دین چھوڑ دے ورنہ تیرا یہ بچہ تیل میں ڈال دیں گے. کہا ڈال دو, ڈال دیا. بچہ سڑ کے کوئلہ ہو گیا. دوسرے بچے کو کہا ڈال دیں گے. دین چھوڑ دو, کہا ڈال دو. دوسرا بچہ کوئلہ ہو گیا. تیسرے بچے کو ڈالا, کوئلہ ہو گیا. 5 یا 6 بچے کوئلہ ہو گئے. اب گود میں لے کے وہ بچہ ایک کھڑی تھی. جب اس طرف بڑھے, ماں آخر ماں ہوتی ہے, اور ماں جب وہ ڈگمگانے ہی لگی تھی, آواز آئی عرش سے, میری بندی ڈگمگانا, وہ بھی جنت میں ہے, تو بھی جنت میں تیاری کر. وہ بھی جنت میں پہنچ گئے ہیں, تو بھی جنت کی تیاری کر. آؤ دوستو, آج میں صرف اور صرف ایک سوال رکھتا ہوں اپنے جوانوں پر, بزرگوں پر. آج ہمارے لیے, ہم سمجھتے ہیں کہ دین مشکل ہے. ایک صحابی رسول ہے حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ انگلی کاٹی گئی, کہا دین چھوڑو. یہ انگلی کاٹی گئی, دین چھوڑو. یہ کہاں سے کاٹا گیا, دین چھوڑو. یہاں سے کاٹا گیا, دین چھوڑو. نہیں چھوڑ رہے, یہاں تک کہ پورے جسم سے جیسے کسائی گوشت اتارتا ہے ایسے اتارا گیا, کہا دین چھوڑو. کہا نہیں چھوڑو گے. حتیٰ کہ پورے جسم کے جب تک سانس آتی رہی اور وہ ٹکڑے کرتے رہے, آخری وقت سانس آنے سے پہلے مسکرا رہے تھے. انہوں نے پوچھا کچھ بول رہا ہے, پوچھو, ممکن ہے کہ ہماری بات کو مان جائے. آخری جب لب ہل رہے تھے, جب کان لگائے, کیا کہتے ہو؟ فرما رہے تھے, ظالمو یہ تو ایک جان ہے, اللہ میری لولو کی جان بنا دے, سب جانیں خدا کے دین پر قربان کر.